أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. آج تاریخ 2 مارچ 2023، ڈسٹرکٹ کراگوے، ویلیج میانزینی، ٹانگا ریجن، تنزانیہ کے اندر ہم موجود ہیں. یہ وہ غریب بستیاں ہیں ناظرین، جن کو پتہ نہیں کتنے عرصے سے، صدیوں سے یہ پینے کے پانی کے لیے یہ میلوں میل سفر طے کر رہے ہیں، 4 کلومیٹر 5 کلومیٹر 10 کلومیٹر، اور یہ ان کا جو گزر بسر ہے پینے کا پانی کا وہ انتہائی مشکل، اور ان کی جو زندگیاں ہیں وہ بدالی کا، غربت کا شکار ہیں. یہ افریقہ کا وہ ریجن ہے، وہ خطہ ہے جہاں پہ انسانی زندگی آج بھی انتہائی مجبور ہے. اور یہ لوگ آپ کی طرف سے دیے گئے اس طرح کے ایک ڈگ ویل، واٹر ویل کو یہ اتنا، یعنی اتنی اہمیت ہے ان کے ہاں کہ جتنے ہمارے ہاں کوئی ہمیں کروڑوں ڈالر عنایت کر کے چلا جائے. ماشاءاللہ ناظرین، یہ ہمارے ایک بھائی کی فیملی نے دیا ہے، جو بھائی دنیا سے جا چکے ہیں، انعام الرحمان. یہ فیملی تنزانیہ کے اندر ہی ماشاءاللہ رہائش پذیر ہے، جو کہ پاکستان کراچی سے ہیں. انعام الرحمان مرحوم کی فیملی، ان کے بھائی، والدین، ان کے جو بچے ہیں، اگر جو بھی موجود ہیں، آج ہم ان کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں. آج ہم اپنی اس کمیونٹی کے بیاہ پر، اسلامک ہیلپ کے بیاہ پر، ہم آپ کے انتہائی مشکور ہیں کہ آپ نے اس بستی میں یہ جو پانی کا تحفہ ہے، پانی کا گفٹ ہے، یہ آپ نے عنایت فرمایا، آپ نے ڈونیشن دی. اور ماشاءاللہ یہ آج آپ دیکھ رہے ہیں ان کے چہروں پہ خوشی، ان کے ہاں یہ پانی کی ان کے گھروں کے بالکل قریب، تقریباً چاروں طرف بستی ہے، اور کوئی 50 میٹر کا فاصلہ ہے کہیں سے، اور کہیں سے 60 میٹر کا فاصلہ ہے، کہیں سے 100 میٹر کا فاصلہ ہے، لیکن یہ ان کے لیے بہت بڑی نعمت ہے. اس سے پہلے یہ 2 کلومیٹر دور سے کہیں جا کر پانی کا، پینے کا پانی صرف ایک بکٹ دن میں جا کے لا سکتے تھے، جو کہ ان کے لیے انتہائی مشکل تھا. اور باقی استعمال کا پانی تو میسر ہی نہیں تھا، جب بارشیں ہوتی ہیں تو کہیں جوڑوں میں، تالابوں میں تھوڑا بہت جو پانی ہوتا ہے، جہاں سے ان کے مال مویشی پیتے ہیں وہیں سے یہ بھی پی رہے ہوتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ کے نبی کے فرمان کے مطابق، جو شخص، جو مسلمان دوسرے مسلمان کو پانی پلاتا ہے، اس کے لیے پانی کا بندوبست کرتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کو جنت کی عظیم نعمتوں میں سے شراب کی نعمت عطا فرمائیں گے. اور جو کسی کو کپڑا پہناتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کو جنت کے سبز لباس پہنائیں گے، یہ حدیث پاک کا مفہوم ہے. اور جو کسی بھوکے کو کھانا کھلاتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کو جنت کے جو عظیم پھل ہیں، وہ جنت کی عظیم نعمتیں پھل ہیں، وہ پھل عطا فرمائیں گے. تو یہ لوگ جو ہیں آج اس نعمت سے مستفید ہوئے ہیں ماشاءاللہ. آپ کے بیاہ پر اس سے پہلے ہم نے آپ کو بتایا کہ 2 کلومیٹر دور جا رہے تھے، 900 کی آبادی ہے اور 150 سے زیادہ گھرانے ہیں، 150 سے زیادہ گھرانے، 900 افراد پر مشتمل. ماشاءاللہ آج سے یہ بستی، یہ اس پانی سے مستفید ہوگی. انتہائی میٹھا، صاف ستھرا اور صاف شفاف، اور بڑی مقدار میں سفیشنٹ واٹر دے ہیو گاٹ ٹوڈے فرام دس ڈگ ویل، ماشاءاللہ. اور آپ ان کے بالٹیاں اور ان کے یہ جو بچے اٹھانے کے لیے ساتھ، بھائی اٹھانے کے لیے ساتھ آن پہنچے ہیں، اور یہ آج سے ماشاءاللہ اس پانی کا استعمال جاری کا ہو چکا ہے ان کا. جب تک یہ پانی، یہ ڈگ ویل ان کے استعمال میں رہے گا، ہمارے مرحوم بھائی انعام الرحمان کے اعمال نامہ میں، ان کے اعمال نامہ میں اس کا اثار ثواب لکھا جاتا رہے گا. ہمیں اللہ تعالیٰ سے، اللہ تعالیٰ کے نبی کے دیے گئے فرمان سے 100% یقین ہے کہ اللہ تعالیٰ کسی کے نیک اعمال کو ضائع نہیں فرماتے. اور ماشاءاللہ آپ نے جس نیک مقصد کے لیے دیا ہے، یہ آج
اس میں وہ نیک مقصد پورا ہو گیا اور ان کے نام اعمال میں ماشاء اللہ سے اس کا ثواب جاری و ساری ہو گیا. اللہ تعالیٰ دیکھنے والوں کو سننے والوں کو تمام ہم سب کو اس طرح کے کار خیر میں حصہ ڈالنے کی توفیق عطا فرمائے. اب ہم اجتماعی دعا فرماتے ہیں کرتے ہیں ہمارے مرحوم بھائی ایہم و رحمان کے لیے. الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین آمین. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین. ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا او اخطانا. ربنا ولا تحمل علينا اسرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة انك انت الوهاب. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. اللهم اغفر لحینا ومیتنا وشاہدنا وغائبنا وصغیرنا وكبيرنا وذاكرنا وانسانا. اللهم من احييت منا فهي على الاسلام ومن توفيت منا فتوفه على الايمان. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى اله واصحابه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين. اشكره.